حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے سے سید اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی نے بڑی پیاری بات لکھی ہے فتح و رضویہ میں، وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ فتح رضویہ جلد 5 صفحہ نمبر 83 پر اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی بار جس وقت وحی نازل ہوئی اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی تو اسی وقت حضور نے حضرت جبریل کی تعلیم سے نماز پڑھی، اور اسی دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم سے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز پڑھی، اور دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہوں نے نماز پڑھی۔ تو یوں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اسلام میں سب سے پہلی خاتون حضرت خدیجہ ہیں جنہوں نے نماز ادا کی، تو پہلی نماز ادا کرنے والی خاتون اسلام حضرت سیدتنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ۔